हुकूमत अपने बचाव के लिए हर किस्म की आईनी तब्दीली के ऊपर गौर कर रही है। क्या ऐसे हुकूमत बच जाएगी? एक नहीं, दो नहीं, बल्कि दसियों आईनी तरमीमों की प्लानिंग में मौलाना का कंधा इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन को मुलतवी करके हुकूमत का अगला प्लान क्या सेट हो चुका है? इमरान खान ने जलाली अंदाज में नई डायरेक्शन किसको क्या जारी की है? कल मुल्क में हड़ताल का फायदा और नुकसान किसको है? सियासी जमातों की कमाल की नई प्लानिंग है। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नशा लानत है अगर, फिर तो है लानत यह भी इख्तियारात का इंसान को नशा हो जाना। तजर्बा जब हुआ फिर बात समझ में आई, सुनते हम आए थे बंदों का खुदा हो जाना। वफाकी हुकूमत ने प्लान किया बहुत अच्छे से। 2022 के अंदर जो इलेक्शन होने थे वो इलेक्शन ना हो सके। इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन को तूल दिया जाता रहा। हर बार कोई ना कोई नई बात मंजर आम पे आती रही। अब की बार इन्होंने क्या किया? इन्होंने कहा कि हम देखें जी, इस्लामाबाद में आबादी बढ़ चुकी है और उसके तनाजुर में हम यूनियन काउंसिल्स के अंदर इजाफा करना चाह रहे हैं। तो यूनियन काउंसिल्स के अंदर इजाफा करने की तरकीब जो है वो पेश की गई कौमी असम्बली में, फिर बाद में सेनेट में गई। सेनेट ने आज मंजूर की, सदर के बाद वो बाकायदा तौर पर सदर की मंजूरी के बाद कानून बन जाएगा। फिर नई हल्का बंदियां होगी। ये जो शेड्यूल था इसे रीशेड्यूल करना पड़ेगा और बात चलेगी 2025 से भी आगे की। बैठ के बीन बजाते रहें कि बल्दियाती इलेक्शन होगा या नहीं होगा। क्यों हुकूमत करवाएगी बल्दियाती इलेक्शन? कतई तौर पे नहीं करवाएगी जब मालूम पड़ेगा कि हमारी मकबूलियत नहीं है। लेकिन इस वक्त बताया जाता है कि पार्लिमानी निज़ाम सीखने की जरूरत है कि प्राइवेट मेंबर्स डे के ऊपर कुछ सिफारिशात जो हैं बिल की सूरत में वो पेश की जानी है मुख्तलिफ लोगों की तरफ से। जमीयत उलमा इस्लाम फे के मेंबर है नूर आलम खान। नूर आलम खान साहब जो है वो एक नहीं, दो नहीं, पता नहीं कितनी आर्टिकल्स के अंदर तरमीम करवाना चाहते हैं। और मजे की बात यह है कि प्राइवेट डे के ऊपर जब किसी पार्टी की भी हिमायत नहीं होगी, इनको फिर हुकूमत की हिमायत हासिल होगी। पहला जो आर्टिकल जिसके अंदर वो तरमीम करवाना चाहते हैं 184 में अब ये लिखा है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को अदालती नजरसानी की सूरत में जो उसका दायरा इख्तियार है, उसके आगाज पे मुकदमा सुनने का जो इख्तियार है, या जो मफाद आमा की गर्ज से वो 184/3 के तहत आज खुद नोटिस ले सकते हैं, उसके अंदर ये तरमीम करवाना चाहते हैं। अब साहिब उसके अंदर तरमीम क्या करवाना चाहते हैं वो तो सामने नहीं आ सकी मंतिक अभी कि तरमीम है क्या, लेकिन एजेंडे में उसे शामिल रखा गया है कि एजेंडे में इसमें तरमीम करने की सिफारिश जो है वो दी है नूर आलम खान साहब ने। उसके बाद वो एक और आर्टिकल लेके आते हैं 51, यानी कौमी असम्बली में अराकीन की जो तादाद है वो 336 है, जो अभी आइन के आर्टिकल में लिखा हुआ है, जिसमें खवातीन और गैर मुस्लिमों के लिए भी मखसूस नशिस्तें हैं। अब उसमें भी वो तरमीम करना चाहते हैं। या तो वो 336 में कमी वाक़े करके वो जो मखसूस नशिस्तें हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी थी, इलेक्शन कमीशन ने दी नहीं, उसके बाद एक नया सवाल पैदा हो गया कि ये इनको भी नहीं दी जा सकती, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे नहीं रहे, तो फिर ये कोरम कैसे पूरा करेंगे? तो उसके लिए वो नई इख्तरा निकालना चाहते हैं कि इसको कम ही कर दिया जाए या फिर इसको उस तनासुब से रखा जाए कि जो दीगर में बांट दी जाए। फिर वो आर्टिकल 59 के अंदर तरमीम करवाना चाहते हैं जिसमें 4 गैर मुस्लिम, यानी हर सूबे से एक, हर सूबाई असम्बली के अरकान मुंतखब करेंगे। अब उसके अंदर भी तरमीम करना चाहते हैं, वो एक से उसकी तादाद को बढ़ाना चाहते हैं या उसके लिए क्या नया नुक्ता नज़र है उनका, उसकी भी अभी कोई मंतिक जो है वो सामने नहीं आ सकी। लेकिन उसमें भी तरमीम करने के ये ख़्वाह हैं जिसके लिए हुकूमत जो है वो अपनी आमादगी का इजहार कर चुकी है। अब देखना ये कि उस दिन क्या होगा। फिर एक और आर्टिकल 106 जिसमें बलूचिस्तान की सूबाई असम्बली में 3, खैबर पख्तूनख्वा में 3, पंजाब में 8 और सिंध की सूबाई असम्बली में 9 नशिस्तें मखसूस हैं। अब उसके अंदर तरमीम होगी। अब ये जो तनासुब है इसको किस हद तक तब्दील किया जाएगा, ये सारा इसी चक्कर में है कि मखसूस नशिस्तें किसी ना किसी सूरत में पहले आईनी तरमीम हो जाए, उस सूरत के अंदर मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ना जाएं। उसके लिए नूर आलम खान साहब क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब की ईमा के ऊपर काम कर रहे हैं, ये बजाते खुद मैदान में उतरे हुए हैं। किधर से इशारा है ये मालूम नहीं। फिर आर्टिकल 177 के हवाले से भी है जिसमें चीफ जस्टिस के तकर्रुर करने का इख्तियार जो है वो सदर के पास है और दूसरे जजेस जिनका तकर्रुर करना है वो चीफ जस्टिस जो है वो सदर से मुशावरत के बाद करेंगे। अब उसके अंदर भी तरमीम है। उसमें तरमीम के हवाले से ये तादाद को भी बढ़ाना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद को। वो जो तनासुब इन्हें लगता था कि ये तनासुब 8-5 का है, अब वो तनासुब ये करना चाहते हैं कि ये 8-5 वाला तनासुब है 8-15 का हो जाए। देखें क्या बनता है। फिर आर्टिकल 193 उसके अंदर भी तरमीम कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट तक नहीं, हाई कोर्ट के जज के तौर पर तकर्री के लिए अहल शख्स उसकी मुद्दत के लिए एडिशनल जज भी मुकर्रर हो सकता है।
اور اس کی مدت سے تجاوز بھی کیا جا سکتا ہے، صدر کے پاس اس کا اختیار ہے۔ اب اس کی کس ذیلی شک کے اندر انہوں نے اختراع کوئی نئی نکال کے نیا منصوبہ لے کے آنا ہے، وہ بھی زیر غور ہے۔ اب ان سارے منصوبوں کے پس پردہ جو حقائق ہیں وہ صرف یہ ہیں کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف مین اسٹریم میں واپس نہ آ سکے، اس کو اتنا کارنر کر دیا جائے کہ آوازیں جو مخالف اٹھ رہی ہیں وہ نہ اٹھ سکیں۔ پھر آرٹیکل 208 کے حوالے سے بھی بات ہے کہ پاکستان کے آئین کا آرٹیکل 208 اس وقت یہ واضح الفاظ میں کہتا ہے کہ سپریم کورٹ اور وفاقی شرعی عدالت جو ہے وہ صدر کی منظوری سے اور ایک ہائی کورٹ جو ہے وہ متعلقہ گورنر کی منظوری سے افسران کے عدالتوں کے ذریعے تقرری کے لیے قوانین بنا سکتی ہے۔ اب ان قوانین میں اختیارات کس کے پاس منتقل کر دیے جانے ہیں، یا کس کے اختیارات بڑھا دیے جانے ہیں، یا کس کے محدود کر دیے جانے ہیں، اب اس پہ بھی غور و فکر اس وقت جاری ہے۔ کر لیں کیا ہوگا؟ ججز کی تعداد بڑھانے سے کیا ہوگا؟ ہمارے وزیر قانون صاحب کہتے ہیں کوئی توسیع نہیں دی جا رہی، چیف جسٹس صاحب خود بھی کہہ چکے ہیں توسیع نہیں لینی، آئین کے اندر جو لکھا ہے ویسا ہی ہوگا۔ اب آئین کے اندر جو لکھا ہے، ابھی جو لکھا ہے ویسے ہوگا، یا آئین کے اندر تبدیلی کے جو آپ خواہاں ہیں ویسے ہوگا؟ حکومت نے اپنی پوری پلاننگ کر کے پورا زور لگانے کا طریقہ اپنا لیا ہے۔ انہوں نے یہ کیا ہے کہ اسلام آباد کے الیکشن تو ملتوی کیے، وہ صرف یہ ہے کہ کہیں بھانڈا نہ پھوٹے ہماری مقبولیت کا۔ دوسرا یہ کہ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھانے کا جو فیصلہ کیا ہے، 23 ججز کرنے کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ بیرسٹر دانیال چودھری نے یہ مانا ہے کہ ججز کی تعداد میں اضافہ جو ہے وہ آئندہ ہفتے اس کا بل پیش کیا جائے گا۔ 1997 کے ایکٹ میں ترمیم کے ذریعے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ اب اس میں 184(3) میں ترمیم کی جائے گی۔ نور عالم خان صاحب یہ پیش کریں گے اور حکومت اس کی حمایت کرے گی۔ مولانا کا کندھا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب مولانا پاکستان تحریک انصاف کے سامنے کیا موقف رکھیں گے، یہ ایک سوال ہے۔ مولانا نے اور مولانا کے ترجمان جو ہیں، جو پارٹی کے اہم رکن ہیں کامران مرتضیٰ صاحب، انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف سے ہم مشاورت کریں گے۔ اب اس ضمن کے اندر کیا مشاورت ہوتی ہے؟ کیا یہ ڈیڈ لاک جو ہے یہ ختم ہو جائے گا، یا یہ ڈیل کے اندر تبدیل ہوگا؟ کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی کے اوپر ہوگا، کیونکہ وفاقی حکومت نے زور اپنا لگا لیا۔ پاور شیئرنگ کے معاملے کے اوپر پیپلز پارٹی سے بات کر لی، مولانا سے بات کر لی۔ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ ہاتھ نہیں پکڑا رہے، لیکن محمود خان اچکزئی صاحب کی پارلیمنٹ کے اندر پوزیشن کیا ہے یہ سبھی کو معلوم ہے، اس لیے انہیں یہ لگتا ہے کہ مولانا کا کندھا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور مولانا جو یہ کہتے ہیں کہ ماضی میں اتحاد جو ہے وہ فائدہ مند نہیں رہا، سود مند نہیں رہا، تو اس ضمن کے اندر مولانا کیا اقدام اٹھائیں گے یہ دیکھنا ہے۔ دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کو روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو لوگ جا کے ملتے تھے پیر کو اور جمعرات کے روز، انہوں نے جا کے جو شکایات کے انبار لگائے تھے مختلف جگہوں کے اوپر، جس کی بنیاد کے اوپر خیبر پختونخوا میں ایک کمیٹی بنائی گئی۔ اب اسی پہ سب سے پہلے تو مشال یوسفزئی ان کو سائڈ پہ کیا گیا، جن کے بارے میں بہت ساری باتیں ہوتی تھی کہ پارٹی کو ہائی جیک کر لیا، بہت ساری جگہوں پہ باتیں ہو رہی تھی کہ ٹک ٹاک کے اوپر زیادہ اپنا وقت گزارتی ہیں، ان کو سائڈ پہ کیا گیا۔ پھر محمود کیا نام ہے، علی امین گنڈاپور صاحب کے مخالف جو لوگ کھڑے ہوئے تھے، شکیل خان صاحب ان کی حمایت میں جو لوگ آئے تھے، یعنی عاطف خان صاحب نے ان کی حمایت کی تھی، ان کا پارٹی عہدہ واپس لے لیا گیا۔ پھر ایک اور رکن جنہوں نے اعتماد کے لیے جو ہے حمایت کا اعلان نہیں کیا تھا، ان کا پارٹی عہدہ واپس لے لیا گیا، نئی پارٹی عہدے دے دیے گئے ہیں۔ لاہور کی صورتحال بھی یہی رہی ہے، ڈراسٹک چینجز کی بات کی گئی ہے، اور عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا تو پھر یہ پوری کی پوری پارٹی لائن بھی میں چینج کر دوں گا، جس کے اندر جو خواہاں ہے کہ میں اس جگہ پہ بیٹھ جاؤں گا، کوئی نہیں بیٹھے گا۔ جب یہ جلالی انداز میں ان کی طرف سے گفتگو ہوئی ہے تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ یہ آپسی معاملات سے نکل کے عوامی سطح پہ جائیں، عوامی سطح پہ جائیں گے تو ہمارا کوئی نیریٹو مضبوط ہو پائے گا۔ کل کے دن ملک گیر ہڑتال کا اعلان ہے جو تاجروں نے کیا ہوا ہے۔ اب اس کو سب سے پہلے جو سپورٹ کیا، ایک طرح سے ابھی وہ پلاننگ کر رہے تھے، جماعت اسلامی نے اسی دن کہہ دیا جی ہم 28 تاریخ کو ہم ملک گیر ہڑتال کر رہے ہیں۔ اب ادھر سے انہوں نے کہا تاجروں نے کہ کچھ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنا نیریٹو بنانا چاہ رہی ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب اٹھے، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ہم ان کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پہ سبھی سے مل کے یہ پلان کیا کہ اگر یہ ہڑتال رہ جاتی ہے کامیاب تو پھر یہ کریڈٹ جو ہے وہ، کیونکہ عوام اس وقت بدحالی کا شکار ہے، معیشت اس وقت اس کا پہیہ رکا ہوا ہے، تو یہ ہڑتال تو ہونا ہے۔
ان کے مطالبات جائز ہیں, ان کی مجبوریاں بھی جائز ہیں, تو اس میں اپنا حصہ کیوں نہ ڈالا جائے, ان کو اپنی طرف کیوں نہ مائل کیا جائے. تو کلی طور پہ یہ اپوزیشن اتحاد جو ہے یہ ان تاجر برادریوں کو یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ اگر آپ ہڑتال کرنا چاہتے ہیں تو ہڑتال کی صورت میں جو اپنے احتجاج کو ریکارڈ کروانا ہے اس میں تمام سیاسی جماعتوں کی نمائندگی رکھ لیں تاکہ آپ کا موقف مضبوط ہو سکے. بصورت دیگر اگر بجٹ کی تشکیل کے دوران آپ کے موقف مضبوط نہیں ہوا تو کیسے ہوگا؟ تو سننے میں یہ آ رہا ہے کہ وہ تاجر جو ہیں وہ مائل ہو رہے ہیں اس پولیٹیکل نیریٹو کے اوپر. لیکن اگر یہ پولیٹیکل نیریٹو کامیاب رہا تو حکومت کے لیے بڑی مشکل بن جائے گی. حکومت نے کہیں نہ کہیں نرم گوشہ جو ہے وہ تاجروں کے بارے میں رکھا ہوا تھا کہ ان کی بات سن لیں گے اگر یہ زیادہ جو ہے مشکل پیدا کریں گے. لیکن اب اگر اس میں سیاسی جماعتیں انوالو ہو رہی ہیں تو پھر حکومت کے لیے نیگوشیٹ کرنا مشکل ہو جائے گا. جب حکومت کے لیے نیگوشیٹ کرنا مشکل ہوگا تو حکومت کے لیے پریشانی بنے گی. اب اس پریشانی سے بچنے کے لیے وہ اپنے سارے حفاظتی حصار جو ہیں وہ اپنے گرد اٹھانا چاہ رہے ہیں. وہ چاہے آئینی ترامیم کے زمرے میں ہوں, چاہے وہ نئے پیکج کی منظوری کے اندر ہوں, چاہے پرانی باتوں کو لے کے ہوں, چاہے اتحادیوں کو منانے کے حوالے سے ہوں, چاہے اپنی پاور کو کہیں شیئر کرنے کے حوالے سے, وہ اپنا ہر حربہ آزمانا چاہ رہی ہے. لیکن کون کون سا حربہ ان کا کارگر رہے گا یہ دیکھنا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.